नाजरीन, आज हमारे साथ पाकिस्तान के माया नाज और नौजवान उभरते हुए खिलाड़ी मोहम्मद अवैस हैं। फॉर द इंटरनेशनल व्यूअर, Mohammad Awais is a leading karate athlete from the Quetta and passed his graduation from the Balochistan University. He started his karate career in 2020, where he faced a lot of hardship into the training, but his coaches sport talent in him and advised him to train more. He has won his first international medal in 2017 and continue to make the country proud by winning the first ever gold medal for the Pakistan in under 21 Asian Karate Championship 2019 at Malaysia. Otherwise, he also won two gold medals in 2019 at Nepal. एंड अभी मैं आप में और मोहम्मद अवैस में ज़्यादा देर हाइल नहीं रहना चाहता, तो इट्स ग्रेट ऑनर दैट मोहम्मद अवैस इज विद अस। वेलकम Thank you so much. मोहम्मद अवैस, वेलकम। अस्सलाम Thank you वालेकुम। so much. Walaikum salam, sir. अवैस कैसे हो? माशाल्लाह एक खिलाड़ी की तरह नहायत खूबसूरत नजर आ रहे हो, बहुत चुस्त और स्मार्ट नजर आ रहे हो। अभी कहीं ट्रेनिंग करके आ रहे हैं, क्या कर रहे हैं? अल्हम्दुलिल्लाह सर, अल्लाह का करम है सर। जी सर, मॉर्निंग ट्रेनिंग करके सर अभी आया हूँ सर घर। फ्रेश सुबह सुबह ट्रेनिंग करके आया हूँ सर। माशाल्लाह आपके फेस ये मुझे बता रहा है कि अभी भी आप अभी कहीं से ट्रेनिंग करके हैं, बहुत एनर्जेटिक है माशाल्लाह। अच्छा अवैस, जैसा कि आपको पता है एजाज स्पोर्ट्स क्लब मेरा यूट्यूब चैनल है और इसके ऊपर आप जैसे लोग जो कराटे में जिन्होंने पाकिस्तान का नाम पूरी दुनिया में रोशन किया है, उनको मैं बुलाता हूँ और लोगों को ये बताता हूँ कि हमारे ये वो स्टार हैं जिन्होंने पाकिस्तान को पूरी दुनिया में रोशनास कर दिया। कराटे जो कि ये समझा जाता है कि कम मकबूल स्पोर्ट्स है, लेकिन मैं ये समझता हूँ कि कराटे पाकिस्तान में खेले जाने वाला सबसे ज्यादा स्पोर्ट्स है। आप इतनी क्लब जितनी कराटे की इतनी स्पोर्ट्स की नहीं है। अच्छा तो आप अवैस जरा हमें अपने शुरू से बताएंगे कि आपने कराटे का आगाज कब और कैसे किया? सर ये 2011-12 की बात है, जब नई नई मूवी आई थी द कराटे किड, तो वो देखी मैंने सबसे पहले। तो उसके बाद मेरे जो असल में फैमिली है, तो वो उसमें जो मेरे अंकल है, मेरे अब वालिद साहब है, वो भी स्पोर्ट्समैन है, उनका ताल्लुक भी स्पोर्ट्स से है। तो मेरे वालिद फुटबॉल खेलते हैं, तो और मेरे अंकल कैनविंग के प्लेयर है और उन्होंने कैनविंग में नेशनल में सिल्वर मेडल भी जीता है। तो एक फैमिली में ब्लड में ही हमारे स्पोर्ट्स है। तो उन्होंने कहा, मेरे अंकल थे, तो उन्होंने कहा चलो मैं तुम्हें ले जाता हूँ। हमारा जो अयूब स्टेडियम है, कॉम्प्लेक्स जो है जहाँ पे सारे स्पोर्ट्स खेले जाते हैं, तो उन्होंने कहा मैं आपको ले जाता हूँ आप। और वो मुझे ले गए और उन्होंने मुझे सारा जो अयूब स्टेडियम के अंदर जो सारे स्पोर्ट्स थे, उन्होंने मुझे सारे स्पोर्ट्स दिखाकर फिर एक पार्क में बिठाकर मुझसे कहा कि अब बताओ आपने कौन सा स्पोर्ट्स खेलना है, आप कौन से गेम में जाना चाहते हो। तो तब मैंने नई नई मूवी भी देखी थी द कराटे किड, जिससे मेरे काफी शौक बढ़ा था एक एथलीट कराटे में आगे जाने का और मार्शल आर्ट्स का। तो मैंने उस मेरे अंकल थे, उन्हें कहा कि मैं कराटे में खेलना जाना चाहता हूँ। तो उस टाइम मेरी खुशकिस्मती ये भी थी कि जो उस टाइम क्लब्स में बाकी गेम्स में जो इतने वो नहीं थे, लेकिन हमारे जो कराटे के जो कोच थे आगा माउथ बेंगल, वो काफी यानी इंटरनेशनली काफी यानी सारे गेम में बेस्ट कोच थे और बेस्ट क्लब था उनका। तो मुझे उस टाइम से मैंने कराटे का आगाज किया। जी माशाल्लाह, आप वाकई आपने जैसे बोला है कि मैं देखती हूँ कि मैं आगा मोहम्मद के क्लब को ज्वाइन किया, इसमें कोई शक नहीं। आगा मोहम्मद वन ऑफ द बेस्ट कराटे एथलीट इन द पाकिस्तान। Not only Aga Muhammad, his both brother also got the gold medal in the same game and they also known as the golden brother. तो बड़ी खुशी हुई है। अच्छा मैं यही सोच रहा था कि अवैस
کہ آپ اتنی چھوٹی ایج میں انٹرنیشنلی لیول پہ کیسے گولڈ میڈل حاصل کی. تو آپ کا تعلق تو ایک اسپورٹس مین فیملی کے ساتھ ہے، جیسے کہ آپ نے جی جی بتایا ہے مجھے کہ آپ کے جی والد صاحب بھی فٹ بال کے کھلاڑی ہیں اور انہوں نے بھی میڈل جی جی جیتے ہوئے ہیں. تو جی جی آپ کو اس کا مطلب ہے فلی سپورٹ تھی اپنے پیرنٹس کی طرف سے. جی بالکل سر، فیملی کی طرف سے تو مجھے کافی سپورٹ ملی، انہی کی بدولت میں آج یہاں پہ کھڑا ہوں. یعنی میرے ہر ٹور پہ، میرے نیوٹریشن پہ، میرے یعنی اسپورٹس میں جس چیز کی ضرورت ہوتی ہے ان ہر چیز پہ انہوں نے مجھے 110% سپورٹ کیا ہے سر. آج انہی کی بدولت سر میں اس لیول تک پہنچا ہوں سر. اچھا آپ یہ بتائیں کہ آپ نے 2012 میں کراٹے کا آغاز کیا اور 5 ایئرز کے بعد آپ نے انٹرنیشنل لیول پہ میڈل بھی حاصل کر لیا. تو یہ کیسے ممکن ہوا ہے؟ اتنی جلدی اتنی اچھی محنت کیسے کی آپ نے؟ سر اصل میں میرے جو ٹیچر تھے وہ مجھے بڑا پروموٹ کرتے تھے، اس کے علاوہ میرے جو فیملی تھی وہ کافی پروموٹ کرتی تھی، اور میں خود انٹرنیشنلی سرچ کرتا تھا کہ جو انٹرنیشنل ایتھلیٹ ہوتے ہیں وہ کیسے 21 سال 22 سال میں ورلڈ چیمپئن بن جاتے ہیں اور کافی حد تک آگے چلے جاتے ہیں. تو میں دیکھتا تھا وہ سر انڈر 12 13 14 کیڈٹ جونیئر، پھر انڈر 21 پھر سینئر، یعنی وہ 12 13 سال سے انٹرنیشنل ٹورنامنٹ میں کمپیٹ کرنا سٹارٹ کرتے تھے، جس کی وجہ سے جب وہ 21 سال تک پہنچتے تھے یا ابو 18 ہوتے تھے، سینئر میں پارٹیسپیٹ کرتے تھے، تو ان پہ کوئی ایسا پریشر نہیں ہوتا تھا. تو سیم فارمولے کو سر میں نے اپنے اوپر اپلائی کیا تو، اور کوشش کی کہ میں زیادہ سے زیادہ اور سٹارٹنگ سے ہی انٹرنیشنل کمپٹیشن میں کمپیٹ کر سکوں، تاکہ میں آگے جا کے میڈل بآسانی سے لے سکوں. اس میں کافی ہارڈشپ دیکھنی پڑی، کافی محنت کرنی پڑی، ٹیچر نے بھی کافی محنت کی، میں نے خود کافی محنت کی. ایسا بھی ہوتا تھا کہ کلب میں سر کوئی نہیں ہوتا تھا، صرف میں اکیلے ٹریننگ کرتا تھا. ہمارا فرائیڈے کو آف ہوتا ہے، سنڈے کو آف ہوتا ہے، تو میں فرائیڈے کو اور سنڈے کو کوئی نہیں آتا تھا، تو میں خود اکیلے جا کر اپنی ٹریننگ کرتا رہتا تھا. اس کے علاوہ میں نے سر 2014 میں پہلا انٹرنیشنل کھیلا ایران میں، 2014 میں. تو اس میں بھی میرے جو والدین تھے اور میرے جو ٹیچر تھے انہوں نے کافی کہا کہ یار آپ کو جانا چاہیے، اور آپ کو اسی ٹائم، اور میرا خود یہی ذہن تھا کہ میں اس طرح کر کے جاؤں گا. تو اس میں سر ہر اسپورٹس مین کو میرے خیال سے پاکستان میں یہ کرنا چاہیے. ضروری نہیں کہ آپ 18 سال کے ہو جائے، آپ کے 10 سال گیم میں ہو جائے تبھی آپ انٹرنیشنل لیول کھیل سکو. آپ جتنی محنت کرو گے اور جتنی انٹرنیشنل ٹورنامنٹ چیمپئن شپ کھیلو گے، اتنے ہی جلدی آپ ایک بڑے اسٹیج تک پہنچ سکتے ہیں سر، اور اس میں کافی محنت کرنے کی ضرورت ہوتی ہے سر. جی بالکل. اچھا میں نے ایک چیز دیکھی جب آپ کھیل رہے ہوتے ہیں کہ میں نے کافی دفعہ آپ کو نیشنل انٹرنیشنل لیول پہ بھی کھیلتے ہوئے دیکھا ہے، تو آپ کا تھوڑا جو سٹائل ہے وہ اس سے عبد الرازق سے ملتا ہے، جو آپ کے میرے کلب کے کوچ بھی ہیں. تو حالانکہ آپ آغا سے بھی سیکھتے ہیں شاہ محمد سے، تو عبد الرازق سے کیا زیادہ فرینڈ شپ ہے یا کیا ہے؟ تھوڑا مجھے یوں لگ رہا ہوتا ہے جیسے عبد الرازق دوبارہ سے جوان ہو کے کھیل. جی بالکل سر رازق نے میرے جو یعنی میری ٹیکنیکس میں، میرے سٹائل میں اگر امپروومنٹ آئی ہے. پہلے تو سٹارٹنگ میں جب یعنی پہلے لیول تک سر آغا نے مجھے تیار کیا، اس کے بعد سر رازق نے مجھ پہ جتنی محنت کی ہے، پھر انہوں نے جس طرح مجھے تیار کیا ہے، تو خواہ مخواہ سے سر جو استاد ہوتا ہے، جو اس کا سٹائل ہوتا ہے، تو انسان اپنے اندر وہ جذب کر لیتا ہے. تو میرے خیال سے اسی وجہ سے سر انہیں دیکھ دیکھ کر، ان کی ٹریننگ، ان کی چیزیں دیکھ دیکھ کر سر ان کی طرح کوشش کرتا ہوں سر کہ ان کی طرح پنچ ماروں، کک ماروں، یا ان کی طرح جو سٹانس ہوتا ہے ان کی طرح کھیلوں. تو اس طرح سے سر. جی بالکل. اچھا آپ کی باتوں سے ایک اور چیز میرے ذہن میں آیا، تو کئی لوگ یہ کرتے ہیں کہ انہیں کوچنگ کی اہمیت کا نہیں علم ہے. تو آپ کی نظر میں کراٹے ایتھلیٹس بننے کے لیے کوچنگ کی کتنی اہمیت ہے؟ جی سر، کوچنگ کی تو سر کافی کوچ کے بغیر ایک پراپر ایتھلیٹ بننا امپاسبل ہے سر. جیسے کہ
एक कोच होता है वो आपको मेंटली भी फिट करता है, और उसे पता होता है कि आपकी कमजोरी क्या है, आप किस चीज में कमजोर हो, आप किस चीज में अच्छे हो, और आपकी वीकनेसेस क्या है। तो वो एक कोच जो होता है वो आपको एक वालदा की तरह आपको रखता है कि आपके सारी चीजों का ख्याल रखता है। तो अगर जैसे फॉर एग्जांपल आपको सारी ट्रेनिंग आती हो, दुनिया की हर फिटनेस आती हो, हर ट्रेनिंग आती हो, लेकिन अगर आपके पास कोई प्रॉपर कोच नहीं है तो वो आप जिस लेवल पे जाना चाहते हैं आप नहीं जा सकते। इंटरनेशनली उन्हें उसे पता होता है मैं फाइट कर रहा हूँ तो मेरा इस फाइटर के साथ मेरा कौन सा पंच लगेगा, या उन्हें पता होता है कि मैंने इस फाइटर के साथ खेलना है तो मुझे डिफेंडिंग खेलना है या अटैकिंग खेलना है। वो उन्हें ये सब कुछ पता होता है। तो अगर एक कोच ना हो इंसान के पास, तो एक प्रॉपर कोच, तो आप आगे नहीं जा सकते जिस लेवल पे आप जाना चाहते हैं। जी बिल्कुल। अच्छा मुझे ये बताएं, मैंने जैसे कि मुझे किसी ने बताया कि आप माशाल्लाह ग्रेजुएट भी हैं, तो आप खेल के जी साथ साथ एजुकेशन भी ली है, तो ये कैसे बैलेंस करते थे? खेल हालांकि पढ़ाई में तो लोग ज्यादा टाइम लेते हैं, और खेल भी वो कि आपने इंटरनेशनल लेवल पे ट्रेनिंग करनी हो, तो फिर ये बैलेंस कैसे किया जी आपने? सर, मेरी प्रैक्टिस असल में बचपन से हुई है सर। जब मैं सिक्स या फिफ्थ में था तो तभी से मेरे वालिदैन और मेरे अंकल ने एक शर्त रखी थी कि अगर आपने स्पोर्ट्स खेलना है तो आपने हमें अच्छे ग्रेड्स देने हैं, अच्छे नंबर्स देने हैं। तभी से सर यानी जब बचपन से ही जब मैंने कराटे स्टार्ट की थी तो उसी टाइम से ही मैं दिन में कम से कम 1 2 से 3 घंटे अपने स्टडी को देता था। क्लब को देता देता था, लेकिन उसके साथ स्टडी को देता था, क्योंकि मेरे सामने शर्त थी, अगर मैंने ग्रेड्स अच्छे ना लाए तो मुझे क्लब से निकाल दिया जाएगा और मुझे सिर्फ स्टडी पे गौर करना। उसी टाइम से मेरी प्रैक्टिस होती गई। जब मैं मैट्रिक में आया, नाइन्थ मैट्रिक, तब तो मैं फुल इस प्रैक्टिस में था। मेरे लिए कोई ऐसी प्रॉब्लम नहीं थी कि मैं साथ साथ 2 3 घंटे डेली स्टडी भी करता रहूं, तो मेरे लिए कोई मसला नहीं। इसी तरह से सर एफएससी में भी, और यानी बचपन से ही मेरी ये प्रैक्टिस हुई है। तो मेरे लिए एक टाइम टेबल बना लेता था कि सुबह मैंने इतनी ट्रेनिंग करनी है, उसके बाद मैंने इतना रेस्ट करना है, फिर उसके बाद मुझे कॉलेज या यूनिवर्सिटी जाना है, फिर उसके बाद आके लंच वगैरह करके फिर मैंने थोड़ी सी स्टडी करनी है, फिर मुझे क्लब फिर रात को थोड़ी सी असाइनमेंट वगैरह बनानी है। तो एक टाइम टेबल प्रॉपर बना के सर उसके हिसाब से चलता था। तो शुक्र है सर, कोई इतना मसला नहीं हुआ है सर। माशाल्लाह माशाल्लाह। मोहम्मद अवैस, और मैं बड़ा खुश हूँ कि हमारे नाजरीन जब ये आपकी बातें सुनेंगे तो वो जरूर मोटिवेट होंगे, और उन्हें ये इल्म होगा कि स्पोर्ट्स के साथ साथ एजुकेशन को बैलेंस किया जा सकता है अगर बंदा चाहे तो। जी आप सर। मोहम्मद अवैस, आपने अंडर 21 में, जो मैं समझ एक जी सर। सीनियर चैंपियनशिप होती है, और उसमें आपने ब्रॉन्ज मेडल हासिल किए एशियन चैंपियनशिप में। ये अभी जी तक सर। किसी पाकिस्तानी के को ये आजाद हासिल नहीं हुआ, और जी आपने सर। इतनी कम एज, इतनी छोटी उम्र में ये मेडल हासिल किया अंडर 21 में। तो जब आप मेडल पहन रहे थे या जब वो फाइट जीती थी, उस वक्त क्या जहन में क्या चल रहा था, क्या सोच रहे थे? सर एक तरह से एक ड्रीम कम ट्रू भी था सर, क्योंकि मैंने जब क्वेटा में नेशनल हुई थी 2018 में सर, उसमें मेरी सिलेक्शन वापडा जो वेट कैटेगरी में होती है उसमें नहीं हुई थी। तो मैं काफी डिसअपॉइंट था, क्योंकि मैंने काफी मेहनत की थी इस नेशनल के लिए कि मैं इस नेशनल में अपने वेट कैटेगरी में सेलेक्ट हूँ और गोल्ड जीतूं। तो उसमें मेरी सिलेक्शन नहीं हुई। तो उसके बाद मैंने उसी उसी टाइम ही अपने आप से एक अहद कर लिया था कि यार अब मैंने अगर सेलेक्ट होना है तो मैंने वो करना है, मैंने लोगों को दिखाना है कि मैं हूँ, इस कैपेबल हूँ कि मुझे सेलेक्ट किया जाए, मैं मेडल जीत सकता हूँ। तो उसी टाइम से मेरे ख्याल से सर 5 से 6 महीने रह गए थे एशियन चैंपियनशिप में। तो उसी टाइम से सर मैंने मेहनत स्टार्ट की। उसके बाद पूरे 6 महीने मैंने डबल टाइम ट्रिपल टाइम ट्रेनिंग भी की इसके लिए, और काफी मेहनत की। तो उसके बाद फाइनेंशियली भी मुझे सपोर्ट नहीं किया किसी ने, तो मैंने उधार वगैरह करके सर अपना ये टूर अरेंज कर लिया था। फिर उसके बाद हम 2 बंदे गए थे सर मलेशिया, जिसमें एक मैं था, एक शानूर था सर, सिंध का।
تو نہ کوئی مینیجر تھا نہ کوئی کوچ تھا, کیونکہ سر فیڈریشن گورنمنٹ جو ہے فیڈریشن کے ساتھ وہ اسپورٹس کو اتنا سپورٹ نہیں کرتی سر فائنینشلی کہ فیڈریشن ہمارے ساتھ کوچز بھی بیچ سکے. تو فیڈریشن صرف اتنا ہی مینج کر سکی کہ ہمیں بیچ سکے پلیئرس کو. تو اس کے بعد ہم 2 بندے ہی گئے تھے. تو وہاں پہ جو کوچنگ کیا کہتے ہیں سر انٹری ہوتی ہے, جو آفیشیل ورک ہوتا ہے وہ اصل میں کوچ یا مینیجر کرتا ہے. تو وہ ہم دونوں نے خود کیے تھے, سارے ٹریننگ بھی کی تھی, وہ آفیشیل ورک بھی خود کیا تھا. پھر اس کے بعد جس فائٹر کے ساتھ میرے فائٹ تھا سر برانز میڈل کا, وہ تھا سعودی عرب کا, جو پچھلے سال کا ایشیا کا سلور میڈل تھا. اور اس کی ایک پوری 40 بندوں کی ٹیم اور 3-4 کوچز کے ساتھ پیچھے اسٹیئرز میں کھڑے ہو کر سپورٹ کر رہے تھے اسے. تو میرا ایک ہی سپورٹر تھا سر ارشاد, جو ویڈیو بھی بنا رہا تھا اور مجھے سپورٹ بھی کر رہا تھا. اس کا کوچ بھی بیٹھا تھا سر, جو میرا نہ کوئی کوچ تھا نہ کچھ. اور سعدی عباس مجھے دبئی سے سر کال پہ مجھے گائیڈ کرتے تھے کہ یار انہیں پتا تھا کہ یہ فائٹر کس طرح کھیلتا ہے کس طرح نہیں. تو وہ مجھے وہاں سے گائیڈ کر کے مجھے بتا رہے تھے کہ یار اس کے ساتھ آپ نے اس طرح کھیلنا ہے. تو میں نے سر الحمدللہ جس طرح انہوں نے بتایا تو میں نے اسی طرح کھیلا. تو اللہ نے مجھے جیت سے نوازا. اور کافی یعنی ایک طرح سے کافی یادگار, میری زندگی کا سب سے ایک طرح سے یادگار لمحہ تھا جب میں نے یہ میڈل جیتا. انڈیا کے 40 بندے آئے تھے, 40 ایتھلیٹ, ان میں سے انہوں نے 1 یا 2 برانز جیتے. ہم 2 بندے گئے تھے اور ان میں سے ہم نے 1 میڈل جیت لیا. تو ایک طرح سے کافی ایک ڈریم کم ٹرو مومنٹ تھا, بہت ایک یادگار مومنٹ سر میرے لائف کا. سر ماشاءاللہ محمد اویس, ہمیں آپ پہ فخر ہے ایز اے پاکستانی, ایز اے کراٹے پلیئر. اور آپ نے اتنے کم وسائل میں اور بلوچستان جیسے علاقے سے آپ نے محنت کا آغاز کیا اور پوری دنیا میں پاکستان کا نام روشن کیا. تو ہمیں فخر ہے کہ آپ ہمارے پاکستانی ہیں اور اتنی چھوٹی ایج میں آپ نے یہ اعزاز حاصل کیا. تو اچھا, ابھی کافی ساری آپ کی ظاہر ہے لائف آپ انٹرنیشنل لیول پہ آپ گئے ہیں. تو یا پاکستان میں آپ نیشنل گیم بھی کئی دفعہ جیت چکے ہیں, نیشنل چیمپئن شپ, سپاہی چیمپئن شپ, آپ کی بہت زیادہ کامیابیاں ہیں. اچھا, کوئی ایسا جی شکر واقعہ الحمد اس کے للہ. علاوہ یہ جو آپ نے ایشین چیمپئن شپ میں میڈل حاصل کیا, کوئی ایسا خوشگوار واقعہ جو مدتوں آپ کو بھی یاد رہے گا, ہمیں بھی یاد رہے گا, کوئی شیئر کریں کہ ایسا ہوا آپ کے ساتھ؟ تو سر جب ہم نیپال گئے تھے ساؤتھ ایشین گیمز میں, تو ہماری ٹیم کو امیدیں تھی. پہلے 2 دن ہمارے اچھے اور برے دونوں کہہ سکتے ہیں گزرے تھے, کیونکہ ہم نے کافی میڈل جیتے بھی تھے اور کافی ہم ہار بھی چکے تھے گولڈ میڈل. تو نیپال اس ٹائم لیڈ کر رہا تھا میڈل ٹیلی میں, گولڈ میڈل ٹیلی میں. تو جو ہماری ٹیم تھی اور ہماری پہلی فائٹ ہی نیپال کے ساتھ تھی ٹیم کمیٹے کی, تو لوگ ادھر ادھر سے باتیں آ رہی تھی کہ سر نیپال کافی اچھی ٹیم ہے, یعنی آپ نہیں جیت سکتے آپ لوگ, یہ وہ اس طرح کی باتیں. تو ہم بیٹھے اپنے دوستوں, جو ٹیم ہماری جس میں ہمیں سعدی عباس لیڈ کر رہے تھے, تو انہوں نے ہمیں کافی موٹیویٹ کیا, ہمارے کوچ نے شاہ محمد شان نے, کہ یار کوئی آسمان سے نہیں اترا, سب انسان ہے, اور آپ نے محنت زیادہ کی ہے تو آپ یہ میڈل گھر آپ لوگ ہی لے جائیں گے انشاءاللہ. تو ہم بیٹھے اور ہم نے عہد کی. تو ہماری جب ٹیم کمیٹے تھی نیپال کے ساتھ, تو اس میں جو پہلا نمبر تھا تو اس میں سر شاہ محمد نے مجھے بھیجا تھا فرسٹ اس میں رو میں, تو مجھے ہی جانا تھا. اور پہلی فائٹ میں نے, اگر ٹیم کو جتانا ہے تو میں نے پہلی فائٹ میں نے جیتنی ہوگی لازمی. تو جب میں گیا تو شکر اللہ کے کرم سے میں نے پہلی فائٹ ایک اچھی لیڈ سے, کافی لیڈ سے جیت لی. پھر اس کے بعد میں ہمارے جو دوسرے ٹیم میٹس تھے انہوں نے اپنی فائٹیں جیت لی. تو جب ہم نے نیپال کو ہرایا, اور جب ہم نے نیپال کو ہرایا تو جو سارا حال بھرا ہوا تھا, وہ کیونکہ نیپال ہوسٹ تھا, اس کے جو سپورٹر زیادہ تھے, سارا حال اس کی آوازوں سے بھرا ہوا تھا, لوگوں سے بھرا ہوا تھا. تو ان کی جو خاموشی تھی, یعنی اس فائٹ سے پہلے جس طرح کا شور تھا, پھر اس کے بعد جب ہم وائٹ واش کر کے ایک طرح سے, یعنی 5 فائٹس ہوتی ہے اس میں ہم 3-0 کر کے آسانی سے جیت گئے.
تو ان کی جو خاموشی تھی، ان کا جو سناٹا تھا سر، وہ ایک بہت ہی خوشگوار واقعہ تھا کہ اس کے بعد لوگوں نے جتنا ہمیں اپریشیٹ کیا یہاں پاکستان آ کے، وہاں جتنے بھی ٹیم تھے باقی، انہوں نے جتنا ہمیں اپریشیٹ کیا، وہ ایک بہت خوشگوار لمحہ تھا سر ہمارے لیے. اچھا میں بھی ادھر ہی تھا اور میں بہت حیران تھا کہ آپ پاکستان میں بھی میں نے آپ کو کھیلتے ہوئے دیکھا، لیکن وہاں پہ مختلف ایک اویس تھا. جو اب آپ فائٹ کے لیے آئے تھے ٹیم فائٹ میں، تو آپ میں ایک عجیب سی تیزی تھی، عجیب سی اس میں آپ میں طاقت تھی. تو وہ موٹیویشن ہی تھی میرا خیال کہ میں نے جیتنا ہی جی جیتنا ہے. سر. مجھے تو لگ ہی جی نہیں رہا سر. تھا یہ ویس وہی ہے جس سے میں پاکستان میں دیکھتا ہوں. آپ نے آتے ہی جی ایسا شروع کیا کام، اور مجھے اب کریکٹلی سکور نہیں یاد ہے لیکن کافی آپ لیڈ پہ تھے. جی سر. جی سر. کیونکہ ہمیں سعدی عباس نے اس کے علاوہ اپنے اندر ہی وہ ہوتا ہے کہ یار ہم نے اتنی محنت کی ہے، اتنا جدوجہد کر کے آئے ہیں، اوپر سے یہ باتیں بھی سننی پڑے ہمیں کہ یار آپ لوگ نہیں کر سکتے. تو ایک غصہ بھی تھا کہ یار انہیں ہم نے دکھانا ہے کہ یار ہم بھی کسی سے کم نہیں ہے، ہم بھی ایک ٹاپ لیول کے ایتھلیٹس ہیں، ہم بھی یہ اہلیت رکھتے ہیں کہ آپ لوگوں کو اچھی طرح سے ہرا سکے. تو وہاں پہ شکر ہے اللہ نے عزت بخشی اور ہم نے وہاں پہ سر اچھے خاصے لیڈ سے فائٹ جیتی. یعنی ماشاء اللہ آپ لوگ ساؤتھ ایشیا میں کیا ایشیا میں آپ اتنی اہلیت رکھتے ہیں میڈل میں، اور اگر آپ کو پوری فیسلٹیز دی جائیں، پورے ریسورسز دیے جائیں، جی سر. تو کوئی شک نہیں ہے کہ آپ جیسا کھلاڑی ورلڈ میں بھی پوزیشن حاصل کر سکتا ہے. انشاءاللہ سر. تو جی سر. میری یہ گزارش ہے پاکستان اسپورٹس بورڈ سے اور دیگر اداروں سے کہ ہمارے اس جیسے ٹیلنٹڈ ینگ کھلاڑی کو پوری سپورٹ دیں تاکہ اس سے کوئی پرابلم نہ ہو. یہ دنیا میں ورلڈ چیمپئن شپ میں دنیا میں پاکستان کا نام اور روشن کرے. اتنے کم جی وسائل سر. کے باوجود اگر یہ ہمارا یہ کھلاڑی میڈل حاصل کر رہا ہے تو اس سے تھوڑی سی سپورٹ، میں نہیں کہتا کرکٹ جتنی سپورٹ دیں اسے تھوڑی سی سپورٹ دیں. آپ نے کرکٹ کو اتنی سپورٹ دی ہے، اس نے ملک کا جو اشر کیا ہے وہ آپ کے سامنے ہی ہے. ایسے کھلاڑیوں کو، انڈیویجل سپورٹس والے کھلاڑیوں کو سپورٹ کریں. میری التماس ہے تاکہ یہ زیادہ سے زیادہ میڈل حاصل کریں اور ملک کا نام روشن کریں. یہ پاکستان کراٹے فیڈریشن نے بھی کبھی آپ کی حوصلہ افزائی کی ہے؟ اگر کی ہے تو وہ بھی بتائیں، اور آپ مزید کیا چاہتے ہیں کراٹے فیڈریشن سے؟ فیڈریشن نے ہمیں ہر حوالے سے سپورٹ کیا ہے، جتنے ان کے پاس اویلیبلٹی ہوتی ہے سپورٹ کی، فائنینشلی یا دوسرے حوالے سے انہوں نے کافی سپورٹ کیا ہے جتنی ان کے پاس اہلیت ہوتی ہے. لیکن اصل میں سر ہماری گورنمنٹ جو ہے کرکٹ کے علاوہ کہ باقی سپورٹ جتنا کرکٹ کو انہوں نے سپورٹ کیا ہوا ہے ہر حوالے سے، دوسرے سپورٹس کو وہ لوگ اتنا سپورٹ نہیں کرتے. تو ہماری فیڈریشن سے میری فیڈریشن سے ایک اپیل ہے کہ کرکٹ کے فارمولے پہ تھوڑا سا چلے کہ وہ جو ہے سر اسپانسر ڈھونڈتے ہیں سر. اسپانسر کے ذریعے اپنے گورنمنٹ تو کرتی ہے سپورٹ، لیکن وہ اسپانسرشپ بھی کافی ان کے پاس ہوتی ہے سر. تو ہماری جو فیڈریشن ہے سر وہ اگر کچھ اسپانسر ڈھونڈے، اور میری گورنمنٹ سے بھی اپیل ہے سر کہ کرکٹ کے علاوہ باقی سپورٹس کو بھی اگر آپ، یعنی ہماری 1994 سے سر کہ 1992 سے سر جو لاسٹ اولمپک میڈل آیا ہے جو آکی نے برانز جیتا تھا سر، ایک 26 سال ہو گئے، 27 سال ہو گئے سر، کوئی میڈل نہیں آیا ہمارا اولمپک میں. یہ ایک بہت بری بات ہے سر. 2008 اور 2012 میں افغانستان نے بھی سر برانز میڈل جیتا تھا. تو مجھے بڑا دکھ ہوتا ہے سر کہ ہماری کنٹری نے 27 سال سے اولمپک میں میڈل نہیں لیا سر. تو سر مجھے بڑا دکھ ہوتا ہے ایز اے اسپورٹس مین، اور میری سب سے بڑی خواہش یہی ہے سر کہ میں اپنی زندگی میں پاکستان کے لیے یہ اولمپک کا گولڈ جیت سکوں سر. تو میں یہی کہنا چاہتا ہوں سر کہ جیسے کرکٹ کو سپورٹ کیا جاتا ہے گورنمنٹ، اسی طرح ہماری گورنمنٹ اگر دوسرے سپورٹس کو سپورٹ کرے اور ہماری فیڈریشن کو سپورٹ کرے، مختلف سارے فائنینشلی حوالے سے، ویزا کے پرابلمس کے حوالے سے، ہماری جو اکوپمنٹس ہوتی ہے ان کے حوالے سے، ساری چیزوں کے حوالے سے ہمیں پراپر سپورٹ کرے، تو انشاءاللہ وہ دن دور نہیں رہے گا کہ ہم اولمپک میں پھر سے جیسے پرانے زمانے میں ہماری ہاکی ہر دفعہ گولڈ میڈل اور میڈلز جیتی تھی اولمپک میں، ہر سپورٹس اس طرح سر اپنے آپ کو دکھائے گا اور آگے اولمپکس میں آپ کے لیے میڈلز آئیں گے سر. انشاءاللہ انشاءاللہ. اچھا مجھے یہ بتائیں، میں نے آج آپ کا کافی ٹائم بھی لے لیا، یہ بتائیں کہ جو نیو کھلاڑی ہیں ان کے لیے کیا آپ پیغام دیتے ہیں؟
न्यू प्लेयर्स के लिए सर बस यही एक पैगाम है सर कि नेवर गिव अप, चाहे जिस तरह के प्रॉब्लम्स आए आपके ऊपर, फाइनेंशियली बर्डन हो, फैमिली का बर्डन हो, जो हमारे स्पोर्ट्स में पॉलिटिक्स होती है उसका बर्डन हो, हर हवाले से बर्डन हो, तो आपने सिर्फ अपने गेम पे फोकस करना है, अपने गोल पे फोकस करना है और हार्ड वर्क करना है सर। और वो दिन दूर नहीं होगा कि आपको पता भी नहीं चलेगा आप किस तरह सेलेक्ट हुए, किस तरह आपने मेडल जीता, और आप जहां आप जाना चाहते हो और किस तरह आप पहुंच गए वहां पे सर। अपना गोल बड़ा रखे सर। यहाँ हमारे यहाँ एक रिवायत बन गई है कि सर बस एथलीट जो बंदा स्पोर्ट्स में आता है उसकी मुख्तलिफ वजूहत भी है, लेकिन जो बंदा स्पोर्ट्स में आता है वो जॉब के हद तक अपने आप को महदूद रखता है सर। लेकिन तो सर ये एक अच्छी बात नहीं है सर। आप अपना गोल रखे, जॉब नहीं, जॉब तो आने जाने वाली चीज है, अपना गोल रखे कि मैंने फलाना मेडल जीतना है, तो बस और मेहनत करे, और जब तक मेडल नहीं जीतता और अपनी हार्ड वर्क जारी रखे और कभी हार ना माने, इंशाल्लाह कभी ऐसा टाइम आएगा कि आप अपना वो जो गोल है वो अचीव कर लेंगे। इंशाल्लाह बहुत अच्छी बात की है वैस, अल्लाह ताला आपको मजीद तरक्की दे। और आपका आमीन बहुत सर, शुक्रिया थैंक यू कि सर। आज आपने बहुत टाइम दिया, रिकॉर्डिंग में प्रॉब्लम भी थी फिर भी आपने टाइम दिया। जी सर, जी सर, मैं आपका बड़ा शुक्रगुजार हूँ सर कि आप अपनी मसरूफियात के बावजूद एक स्पोर्ट्स चैनल चला रहे हैं जिससे आप स्पोर्ट्स को भी प्रमोट कर रहे हैं, और साथ साथ मुख्तलिफ खिलाड़ियों को जो चेहरे हैं वो आप स्क्रीन पे ला रहे हैं सर। ये बहुत बड़ा एक बहुत बड़ा वर्क है सर, उसके लिए मैं सर आपको बहुत अप्रिशिएट करता हूँ, और थैंक यू सो मच सर, आपने हमारे लिए इतना किया सर। बहुत शुक्रिया, ये आप हमारा प्राउड है। ये आपका बहुत मेहरबानी है कि आप तशरीफ लाए हैं। और नाजरीन, और देखा आपने कि इस खिलाड़ी ने कितनी मेहनत की है और कितना अच्छी तरह से इसे सलीका है बोलने का, और कितने अच्छी तरह से अपनी बात कही है, कम्युनिकेट करता है ये। तो हमारी जितने भी ऊपर साहब इक़्तिदार हैं उनसे ये गुजारिश है कि क्रिकेट को भी सपोर्ट करें। हम नहीं कहते क्रिकेट को सपोर्ट ना करें, लेकिन ऐसे खिलाड़ी जो कौम का सरमाया है, जो आपका एसेट्स है, उन्हें जाया होने से बचाएं। ये वो खिलाड़ी हैं जो ओलंपिक्स में मेडल हासिल कर सकते हैं, क्या वजह है क्यों नहीं कर रहे, उसने बता दिया कि आप वहां तक जाने के लिए इसे बहुत फाइनेंशियल एड की जरूरत है, जो ना फेडरेशन के पास है ना इसके पास खुद है। उसके लिए वर्ल्ड में रैंकिंग के लिए इसे प्रीमियर लीग में जाना है, इसे ए ग्रेड की लीग में जाना है, वहां जाके इसकी रैंकिंग होगी, फिर जाके ओलंपिक्स में आ जाएगा। और एक एक टूर्नामेंट में जाने के लिए कई कई लाख रुपए की जरूरत है, उसकी ट्रेनिंग की जरूरत है। ये हमारे खिलाड़ी इंटरनेशनल लेवल पे जाते हैं, मेडल हासिल करते हैं, ये अपने मैनेजर भी खुद होते हैं, कोचेज भी खुद होते हैं। इनके साथ कोच का होना बहुत जरूरी होता है फाइट के दौरान। अभी कल मैं देख रहा था यूट्यूब के ऊपर, पेरिस में हमारा खिलाड़ी सादी बास क्वालिफाइंग राउंड खेल रहा था, तो उसने पहला पॉइंट ले लिया, लेकिन उसका दूसरे खिलाड़ी का कोच बाहर बैठा था, उसने पॉइंट को रेज किया और उसे मिल गया। और जितने भी पॉइंट उसके मुखालिफ खिलाड़ी को मिले वहां पे कोच के होने की वजह से मिले, जबकि हमारा खिलाड़ी बगैर कोच के जाता है, बगैर मैनेजर के जाता है, जिसकी वजह से वो फाइट लूज कर गया। तो मेरी गुजारिश है कि हमारे ऐसे सितारों को, ऐसा जो हमारा कौमी हीरोज हैं, उन्हें सपोर्ट की जाए और ताकि ये मुल्क का नाम रोशन करें। बहुत शुक्रिया वैस, अपना ख्याल थैंक यू रखिएगा। सो मच, अल्लाह ताला फिर आप भी सर, बहुत शुक्रिया सर, थैंक यू सर। अल्लाह हाफिज।